المتقين مقرب بارگاہ رحمان سے نغم سو سکلین دے اللہ تعالی برور پاک امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان دادا کے بل جم چلا برور پاک امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان چشتیا قادریا نقشبندیا سوروردیا مجددیا نیازیا تفیلیا صابریا کلندریا نظامیا وارس برور پاک امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان پھلا چادر والی سلی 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 برور پاک امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان حاضر مجلس کے لوگ تو دنیا سے برور پاک امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان میں بانی برور پاک امام المتقین مقرب بارگاہ رحمان بار الہ تیری بارگاہ میں ہماری روحانی میں بھی قبول اور مقبول فرما ان کے طفیل میں مجھ سے چادر والی سرکار کے ساتھ ساتھ تین دوسرے مشائخ کے دوسرے ساتھ ساتھ جن ماں بہنیں بیٹیوں نے مریدوں نے عاشقوں نے غلاموں نے محبین نے دعاؤں کی درخواست کی ان کے دلی تمناؤں کو پورا فرما ان کے مقاصدوں میں کامیابی کامرانی عطا فرما اس روحانی محفل میں جتنے بھی زائرین ہیں ان کی جائز مقاصدوں میں کامیابی عطا فرما جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما جو قرض دار ہیں ان کو قرض سجا عطا فرما بار الہ جتنے بھی حاضر ہیں ان کے والدین بیمار ان کو شفا کاملہ عطا فرما جن کے والدہ دنیا چلے گئے جن کو اعلیٰ مقام عطا فرما بار الہ مجھ سے میری ماں بہنیں بیٹیوں نے محبوں نے دعاؤں کی درخواست کی ان کی دلی تمناؤں کو پورا فرما ان کی اولاد کی خوشیاں نصیب عطا فرما اولاد کو علم کی دولت سے مالا مال عطا فرما بار الہ اس روحانی میں پاکستانی میں جن لوگوں نے جس طرح کا تعاون کیا ان کی دلی تمناؤں کو پورا فرما ان کے مقاصدوں میں کامیابی عطا فرما بار الہ ہم سب کو حضور کی بارگاہ کی حاضری نصیب عطا فرما مولا کائنات کی بارگاہ کی حاضری نصیب عطا فرما اوز پاک کی بارگاہ کی باہر نصیب عطا فرما ان غلامان غلام کو خواجہ منشی احمد علیہ کی بارگاہ کی آج نصیب عطا بار الہ ہماری دعاوں کو قبول اور مقبول فرما لے بار الہ جتنے بھی مشائخ علماء ناطقات آئیں ان کو کامیابی کامرانی عطا فرما دے سازہ صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما دے دوسرے سازہ صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما دے ارشد صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما دے تجمل صاحب کی ساری فیملی کو ہربلا آفات سے محفوظ ان کو حاسدوں ظالموں اور دشمنوں کی دست سے محفوظ ان کے پیر خانے کا سایہ ان پہ ہمیشہ قائم اور دائم رکھ اس روحانی محفل کو ہمیشہ قائم اور دائم رکھ اس روحانی محفل میں جتنے بھی حاضر ہیں ان کو جائز مقاصدوں میں کامیابی کامرانی عطا فرما دے جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما دے بیمار ان کو شفا کاملہ عطا فرما دے جن گھروں میں سکون نے سکون عطا فرما دے جن گھروں میں اتفاق نہیں ان میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما دے بار الہ عالم اسلام میں کرم اور رحم عطا فرما دے غیب سے امداد عطا فرما دے اس روحانی محفل کے صدقے میں ملک کے پاکستان پاکستانیوں کو نہیں ہے عالم اسلام کے مسلمانوں کا ملک کرم اور رحم عطا فرما دے غیب سے امداد عطا فرما دے میرے ملک ہندوستان پاکستان میں تعلقات بہتر عطا فرما دے دونوں ملکوں کو سکون کا گہوارہ عطا فرما دے دونوں ملکوں کے عوام میں اتفاق عطا فرما دے بار الہ عالم اسلام میں کرم اور رحم عطا فرما دے سیدہ خاتون جنت کی چادر کے صدقے میں اون محمد کی چادر کے صدقے میں علی اکبر کی جوانی کے صدقے میں معصوم علی اصغر کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول اور مقبول فرما لے یا معین شبر و شبیر کی عظمت کے لیے یا معین حیدر و صدر کی ولادت کے لیے یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے یا معین غوث الثقلین کی سخاوت کے لیے ان سب غلامان غلام کی حاضریوں کو جوڑیوں مرد و پنجتن پاک کے لیے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقین صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقین محمد و علی و اہل بیت و ذریات اجمعین صاحبزادہ صاحب سے کہوں دو لفظ یہ بھی دعا کریں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم وصلوا عليه تمام حضرات دعا فرمائیں ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے جانشین حضور خواجہ خواجگان حضرت سید بلال حسن چشتی صاحب دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز عطا فرمائے کو برکت و رحمتیں عطا فرمائے ان کا آنا قبول و منظور فرمائے بخصوص عبدالحمید جٹ صاحب عبدالمجید جٹ صاحب محمد خالی جٹ صاحب محمد بزاد جٹ صاحب اور مولا کریم یہ جو انجمن ہیں جنہوں نے اتنی پیاری محفل سجائی ہے مولا کریم کو برکت و رحمتیں عطا فرما دے اور جتنے مولا کریم بالخصوص حمید جٹ صاحب کو مولا کریم برکت و رحمت عطا فرما دے اور اس محفل میں جتنے بھی اشاق یہاں پر تشریف فرما ہیں مولا کریم جو خواہشات آرزوئیں تمنائیں لے کر آئے ہیں
مولا کریم سب کو کرم کی خیرات عطا فرما دے، سب کو برکتیں اور رحمتیں عطا فرما دے۔ یا الہی بحق بنی فاطمہ کے برکول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتن رد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول۔ وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ اللہ۔